अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन। और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज लेकर आई हूँ। शुरू करते हैं आज की पहली हॉरर स्टोरी। ये हॉरर स्टोरी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये मेरे रेगुलर लिसनर हैं वकार कुरैशी, जिन्होंने मेरे साथ शेयर की है लाहौर से। वकार कहते हैं कि मेरे नाना अबू रेलवे में ऑफिसर थे और वो शिकारी भी थे। उन्हें बहुत शौक था शिकार करने का, इसलिए वो शिकार की गर्ज से अक्सर वीरान इलाकों में, जंगलात में जाया करते थे। पहाड़ों पर भी अक्सर उनका जाना होता था। एक दफ़ा इसी तरह से वो किसी ऐसे ही एरिया में थे जहाँ पर जंगलात थे, वो वहाँ पर शिकार की गर्ज से गए थे। तो वापसी पर वहाँ पर उन्होंने एक नदी देखी। तो उस नदी पर वो हाथ मुंह धो रहे थे बैठकर। एकदम से उन्हें आवाज़ आई, नदी के दूसरी तरफ से उनका नाम लेकर किसी ने बुलाया और ये कहा कि अता मोहम्मद, ये लो दुपट्टा, इससे तुम अपने हाथ और मुंह पोंछ लो। किसी औरत की आवाज़। वो एकदम चौंके कि इतने वीराने में किसी औरत की आवाज़ कहाँ से आ रही है और ये मेरा नाम लेकर क्यों पुकार रही है। अभी वो देख ही रहे थे, ये गौर ही कर रहे थे। पहले उनको आवाज़ बिल्कुल इस तरह से जैसे नदी के दूसरे किनारे से उनको वो आवाज़ आ रही है, जो कोई उनको पुकार रहा था। अभी वो उस आवाज़ पे गौर कर ही रहे थे तो उनको अपने पास एक दुपट्टा लहराता हुआ नजर आया। जब उन्होंने उस दुपट्टे के ऊपर एक हाथ को देखा तो वो बहुत भयानक सा लग रहा था। वो फौरन वहां से उठे और उन्होंने उस तरफ पलट कर भी देखना ज़रूरी नहीं समझा और तेज़ी से वहां से गुजरने लगे। जब वो उस नदी को वहां से तेज़ी से चलते गए तो अपनी बैक साइड से उन्हें आवाज़ आई कि तुम्हारी किस्मत बहुत अच्छी है कि तुम आज भी बच गए। उन्हें बिल्कुल भी समझ नहीं आई कि इस बात का क्या मकसद है कि तुम्हारी किस्मत बहुत अच्छी है जो तुम आज भी बच गए। खैर, वो अपने घर वापस आ गए, लेकिन उनके जहन पर एक क्वेश्चन मार्क ज़रूर था कि ये सब क्या था, कि वो औरत कौन थी, वो कहाँ से आई और उसे मेरा नाम कैसे मालूम था और उसने ये लफ्ज़ क्यों बोला कि तुम आज भी बच गए। कुछ अरसे के बाद उनकी शादी तय हो गई। तो जब वो बारात के लिए अपने घोड़े पर सवार जा रहे थे तो एक मखसूस जगह पर से जब घोड़ा गुजर रहा था बारात के हमरा, तो जो उनका घोड़ा था जिस पर वो सवार थे वो एकदम से बिदक गया, यानी वो डर गया और उछलने लगा। बड़ी मुश्किल के साथ लोगों ने उस घोड़े को और उनको कंट्रोल किया और शुक्र है कि अल्लाह ने उन्हें बचा लिया। की शादी हो गई, वो दुल्हन को रुखसत करके घर ले आए। कुछ ही दिन अभी गुजरे थे तो उनको अपने घर में से अजीबो गरीब से वाकयात होने शुरू हो गए। उनके घर में उनको महसूस होने लगे, लाइक कभी उनको ऐसा लगना कि उनके घर में कोई बंदर है, बंदर नुमा मखलूक है। वो तेज़ी से भागकर कभी एक कमरे में जाते हैं, कभी दूसरे कमरे में वो गायब हो जाते हैं। कभी उन लोगों को ये महसूस होना कि वो लोग जब खाना पका कर निकल आते हैं तो किचन में कोई और औरत खड़ी होकर कुकिंग कर रही है। वो लोग जिन्नात के वजूद पर यकीन रखते थे। अब वो लोग ये तो समझ गए थे कि ये जिन्नात का ही कोई मामला है जो जिन्नात अपना आप इन पर जाहिर कर रहे हैं। जब वो बताते हैं कि हालात बहुत संगीन होने लगे, जब जिन्नात ने हद से ज़्यादा डराना शुरू कर दिया कि कभी कोई बकरी का रूप लेकर एक कमरे से फ़ौरन निकलकर दूसरे कमरे में जाकर गायब हो जाना, और बंदर का तो वो कहते हैं कि बहुत ज़्यादा नज़र आते थे। बंदर नुमा मखलूक कभी कभार किचन में जो खाना भी बना कर रखा होता तो उसको भी गिरा देते थे। और फिर वो औरत अक्सर चलती फिरती एक औरत नजर आती थी और गायब हो गई थी। जब उन्होंने देखा कि अब हद से ज़्यादा हालात संगीन हो चुके हैं तो इस बात को बड़े बुजुर्गों के साथ भी शेयर करनी चाहिए, तो उन्होंने अपने जो बड़े बुजुर्ग थे उनके साथ ये बात डिस्कस की कि हम लोगों को अपने घर में हद से ज़्यादा जिन्नात नज़र आने लग गए हैं और जब से शादी हुई है उसके बाद बहुत ज़्यादा ये काम शुरू हो गया है। फिर उनके ही एक जानने वाले साहिब इल्म एक मौलवी साहब थे, उनको जब बुला कर लाया गया तो उन्होंने जब पढ़ाई की उनके घर में तो वहाँ पर बाकायदा वो जिन्नात हाजिर हो गए। तो उन जिन्नात से ये पूछा गया कि आप लोग इन्हें क्यों तंग करें, जिस पर उन जिन्नात का ये कहना था कि जब ये आदमी दूल्हा बनकर अपने घोड़े पे सवार उस रास्ते से गुजर रहा था तो हम लोग वहाँ पर खाना खा रहे थे। इसके घोड़े के पाँव हमारे खाने में आए जिसकी वजह से हमने घोड़े को बहुत ज़्यादा डराया। हम लोग चाहते थे कि हम इसको और घोड़े को मार दें, मगर हम लोगों की ही बरादरी में, जिन्नात बरादरी में एक फीमेल जिन्नात थी जिसने हमें रोक दिया और उसने ये कहा कि मैं इस आदमी को बड़े अरसे से जानती हूँ और मैं इसके पीछे हूँ, ये मुझे पसंद है, इसको कुछ मत कहना। हम इसके साथ इसके घर चलते हैं लेकिन हम इसको जान से नहीं मारेंगे। तब से अब तक
وہ جنات ان کے گھر میں اس کے ساتھ تھے، لیکن اس کی وجہ سے وہ اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا رہے تھے اور اپنا آپ اس طرح سے ظاہر کر رہے تھے۔ پھر ان جو مولوی صاحب، جو حضرات تھے، جو پیر صاحب تھے، انہوں نے ان جنات سے کہا کہ تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ ورنہ مار دیے جاؤ گے۔ ان کا وہ جو پیر صاحب تھے، ان کے پاس بہت علم تھا، اللہ کے حکم سے طاقت تھی۔ تو جب جنات نے آمادگی ظاہر کر دی کہ وہ یہاں سے چلے جائیں گے، تو انہوں نے ان سے نشانی مانگی کہ تم لوگ یہاں سے جا رہے ہو تو جانے سے پہلے ایک نشانی دو۔ تو ان کے نانا ابو کے گھر میں ایک سٹور روم تھا جہاں پر جانوروں کے لیے چارہ رکھا جاتا تھا۔ وہاں پر جو چارہ جانور کھاتے ہیں وہ رکھا ہوا تھا سارا۔ اس سٹور روم میں ایک دم سے آگ لگ گئی اور وہ آگ بہت زیادہ بھڑک گئی۔ وہ آگ خود ہی لگی اور وہ خود ہی بجھ گئی، مگر وہ سارا سٹور روم جل کے راکھ ہو گیا۔ اس سٹور روم کے علاوہ کہیں کسی جگہ پر آگ نہیں پھیلی اور نہ ہی لگی۔ اس کے بعد وہ بتاتے ہیں کہ وہ جنات بالکل وہاں سے چلے گئے، نہ تو دوبارہ کبھی کوئی بندر نما مخلوق نظر آئی، نہ ہی کبھی کوئی عورت نظر آئی، اور نہ ہی ان کے نانا ابو کو کبھی کسی نے دوبارہ ڈرایا۔ یہ وقار قریشی کے نانا ابو کی زندگی کی ایک کہانی تھی جنہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ وقار قریشی آپ کا۔ لسنرز، ہوتے ہیں پرانے وقتوں میں تو ایسے واقعات بہت زیادہ تھے۔ وہ جو دور تھے، اس دور میں بڑے بڑے عامل حضرات تھے جو دیو، جنات، چڑیلوں کو قید کر لیا کرتے تھے۔ اسی طرح سے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ بہاولپور، آئی گیس بہاولپور ہے شاید، وہاں پر ایک بہت بڑے بزرگ تھے۔ انہوں نے بھی پرانے دوروں میں، جب میری امی کے نانا ابو کا جو دور تھا جس کی میں نے سٹوریز آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، انہوں نے وہاں پر ایک دریا کے نیچے باقاعدہ کوئی پل ہے میرے خیال سے، وہاں پر ایک دیو کو قید کیا ہوا تھا۔ تو ان کی ایک جھلک، ہم لوگوں کے نانا ابو کے کزن تھے، انہوں نے صرف اس کی ایک جھلک دیکھی تھی۔ وہ بھی ان پیر صاحب سے انہوں نے بڑی منتیں کی تھیں کہ مجھے صرف اس کی ایک جھلک دکھا دے۔ پتہ نہیں انہوں نے کیسے اس کی ایک جھلک دیکھی، تو وہ 7 دن بے ہوش رہے تھے۔ جب ان کو ہوش آیا تھا تو انہوں نے یہ بتایا تھا کہ وہ ایک بہت بھیانک کالا سا پہاڑ لگ رہا تھا جس کی میں نے صرف ایک جھلک دیکھی تو میرا یہ حال ہو گیا۔ تو پرانے وقتوں میں تو ایسے عامل حضرات بہت پاورفل تھے جو جنات اور ایسی غیر مرئی مخلوقات کو فوراً سے پہلے دیکھ بھی لیتے تھے اور ان کو قید بھی کر لیا کرتے تھے۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میں سے شیئر کر رہے ہیں کراچی سے فراز خان۔ فراز بھی میرے ریگولر لسنر ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اپنے ایک دوست کے والد صاحب کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی میرے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں۔ فراز کے ایک دوست ہیں، ان کے والد صاحب ایک دفعہ لیٹ نائٹ اپنی ڈیوٹی سے واپس آ رہے تھے، تو ان کو وہ ایک مخصوص سا ان کے علاقے میں ایک نالا سا تھا جو ایک گندے پانی کا یا پتہ نہیں صاف پانی کا تھا، یہ اس میں مینشن نہیں تھا۔ اس نالے کے پاس سے وہ گزر رہے تھے تو ان کو اپنی بیک سائڈ سے ایک آواز ہے کہ ایک عورت ان کو بلاتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ مجھے یہ تھوڑا سا ہی آگے جانا ہے، میرے گھر تک چھوڑ دیں۔ جب انہوں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ ایک عورت چلتی ہوئی ان کے قریب آئی اور اس نے یہ کہا کہ مجھے میرے گھر جانا ہے، میں اکیلی ہوں، آپ مجھے میرے گھر تک چھوڑ دیں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں۔ جو ہی وہ اس کے ساتھ چلنا شروع ہوئے، ایک دم سے اس نے ایک بہت بھیانک چڑیل کا روپ لے کر ان کے جسم میں وہ فوراً داخل ہو گئی۔ جب ان کے جسم میں وہ داخل ہوئی تو وہ اپنے گھر گئے۔ اب وہ ان کے جسم میں اندر چلی گئی تھی، ان کے جسم میں، تو ان کی حالت عجیب ہو گئی۔ وہ اپنے گھر چپ چاپ چلے گئے۔ جب انہوں نے اپنے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا تو ان کی مسز نے دروازہ کھولا۔ ان کی مسز نے کہا کہ آج آپ اتنی جلدی آ گئے ہیں اور آپ کے پاس آپ کا بائک نہیں ہے۔ پہلے انہوں نے اس کی کسی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ جب ان کی مسز نے دروازہ بند کیا اور پھر پوچھا کہ آپ کا بائک کہاں ہے، تو وہ جب ایک دم پلٹے تو ان کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک ہو چکا تھا۔ جب ان کا چہرہ بھیانک دیکھا ان کی مسز نے، انہوں نے بہت زور سے چیخیں ماری اور وہ وہیں گری اور بے ہوش ہو گئی۔ گھر والوں نے جب ان کو بے ہوش دیکھا تو ان کو فوراً سے پہلے ہاسپٹل لے کر گئے۔ وہاں پر کسی طرح سے جب انہیں ہوش آئی تو انہوں نے ساری بات بتائی کہ اس طرح سے ان کے ہسبینڈ گھر آئے، ان کے پاس ان کا بائک نہیں تھا اور ان کی کنڈیشن بہت عجیب سی لگ رہی تھی، مسٹیریس سی لگ رہی تھی۔ تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کا بائک کہاں ہے، جس پر ان کا چہرہ ہی بگڑ گیا۔ جب وہ اس قابل ہوئی کہ وہ چل پھر سکیں تو ان کے ہی گھر والوں نے ان سے یہ کہا کہ آپ لوگوں کو کسی پیر صاحب کے پاس جانا چاہیے کیونکہ ان کے ہسبینڈ کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی۔ جب وہ جو فیمیل تھیں وہ اپنے ہسبینڈ کو لے کر ایک پیر صاحب کے پاس گئیں تو ان پیر صاحب نے انہیں دم کیا اور یہ بتایا کہ جس نالے کے پاس سے یہ گزر رہے تھے وہاں پر ایک بہت بھیانک چڑیل کا بسیرا ہے۔ جب یہ وہاں سے گزرے ہیں
اس نے انہیں بلایا ہے اور اسی کا اثر ان پر ہے، یہ اس کے زیر اثر ہیں۔ تو یہ اثر تب ختم ہوگا جب ہم ان کو لے کر اسی نالے کے پاس جائیں گے اور وہاں پر عمل کریں گے۔ ان پیر صاحب کے مطابق یہ کہا گیا کہ اگلے دن رات کو آپ ان کو لے کر اسی نالے کے پاس آ جائیں۔ وقت مقرر ہو گیا۔ اگلے دن وہ اپنے شوہر کو لے کر سب گھر والوں کے ساتھ اس نالے کے پاس پہنچ گئی۔ وہاں پر وہ پیر صاحب بھی تھے۔ ان پیر صاحب نے وہاں پر ایک حصار باندھا، ایک بہت بڑا دائرہ لگا کر اس میں پڑھائی کی، اور وہ جو فیمیل تھی ان کے شوہر کو بھی اور ان کو سب کو اس دائرے میں بیٹھنے کا کہہ دیا۔ جب انہوں نے عمل کرنا شروع کیا تو ایک دم سے وہ جو آدمی تھے جن پر چڑیل کا اثر تھا، ان کے جسم میں سے دھواں نکلنے لگ گیا۔ جو ہی ان کے جسم سے دھواں نکلنا شروع ہوا، وہیں پر ایک بہت بھیانک مخلوق حاضر ہو گئی۔ تو ان پیر صاحب نے پوچھا کہ کیوں تم اس آدمی کے پیچھے پڑی ہو اور اس کو نقصان کیوں دے رہی ہو؟ جس پر اس کا یہ کہنا تھا کہ تم جو کچھ مرضی کر لو، میں اس کو نہیں چھوڑوں گی، میں اس کو اپنے ساتھ ہی رکھوں گی اور اس کو میں نہیں چھوڑوں گی۔ پھر ان پیر صاحب نے اسے اسی حصار میں جلا کر راکھ کر دیا، اور اس کی راکھ کو لے جا کر انہوں نے وہیں پر نالے کے قریب ہی ایک اور آگے کر کے جگہ پر جب اس راکھ کو پھینکا، اور ساتھ یہ کہا کہ پیچھے پلٹ کر کوئی بھی نہیں دیکھے گا۔ جب ان لوگوں نے وہاں پر اس راکھ کو پھینکا پیر صاحب کے ہمراہ، جو کہ اس چڑیل کی راکھ تھی، وہاں سے ان کو اپنی بیک سائڈ سے واپسی پر ان کو اپنی بیک سائڈ سے بہت بھیانک چیخنے کی اور رونے کی آوازیں آنے لگ گئیں۔ پھر آہستہ آہستہ وہ جو انکل تھے جن پر اس چڑیل کا اثر ہوا تھا وہ بھی ٹھیک ہونے لگے، مگر اس کے بعد کبھی بھی دیر رات گئے وہ اس نالے کے پاس سے نہیں گزرتے تھے، کیونکہ اس چڑیل کا جل جانے کے بعد بھی وہاں پر ایک بہت بھیانک اثر اور خوف تھا۔ لسنرز، جو ندی نالے ہوتے ہیں جو بہت زیادہ ٹائم تک خالی رہتے ہیں، اور خاص طور پر ضروری نہیں ہوتا کہ صرف یہ گندے جو پانی کے نالے ہوتے ہیں وہاں پر جنات ہوتے ہیں، ویسے بھی ندی نالوں پر جنات کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اگر کبھی بھی آپ کسی ایسی جگہ سے گزریں جہاں پر کوئی ندی نالا ہو، جہاں سے آپ کو گزرنا ہو، آپ کو کوئی ایسی آواز، کوئی ایسی پکار سنائی دے کہ آپ کو کوئی بلا رہا ہے، اپنی طرف متوجہ کر رہا ہے، اور آپ کو دیکھنے پر کوئی نظر بھی نہیں آ رہا، تو وہاں سے آیت الکرسی پڑھ کر چپ چاپ گزر جایا کرے۔ ہم لوگوں کے یہاں سرگودا میں جو فیصل آباد روڈ ہے وہ بہت ہانٹیڈ ہے، اس کے کچھ پارٹس بہت ہانٹیڈ ہے، کیونکہ تھرو آؤٹ فیصل آباد روڈ پر ایک بہت بڑا پانی کا ایک چھوٹا سا واٹر کینال، ایک چھوٹی سی نہر یا ندی نالا کہہ لیں آپ، نالا تو نہیں ہے، وہ ایک ندی ٹائپ ہی ہے جہاں پر پانی کے نلکے بھی لگے ہیں، لوگ وہاں سے پانی بھرتے ہیں۔ اس جگہ کے بارے میں بھی بہت سی باتیں مشہور ہیں، ہم نے بھی سنی ہے کہ وہاں پر بھی بہت زیادہ اثرات ہیں۔ ایک تو وہاں پر درخت بہت زیادہ ہیں، دوسرا وہ جو ندی ہے وہ بہت لمبی ہے۔ تو میں یہی کہوں گی جب بھی وہاں سے گزریں آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر پھونک کر گزرا کریں۔ ایک اور آپ لوگوں سے ہارر انسیڈنٹ شیئر کرتی ہوں، یہ ابھی آج ہی تقریباً 5 بجے کا ٹائم تھا، تو ہم لوگوں کی فیملی فرینڈ ہیں، ان کی مجھے کال آئی، میری ان سے بات ہو رہی تھی، تو وہ مجھے بتا رہی تھی، میں ان کا نیم آن ایئر نہیں کر سکتی، ابھی جو لاسٹ تھرسڈے تھا جس دن بہت زیادہ بارش اور طوفان بنا ہوا تھا ہر طرف، تو وہ لوگ ایک فوتکی سے واپس آ رہے تھے ساہیوال والی سائڈ سے، تو وہ بتا رہی تھیں کہ ہم لوگ ایک روڈ سے گزر رہے تھے، بہت زیادہ ویرانہ تھا، تقریباً مغرب سے پہلے تک یا مغرب کے بعد کا آئی گیس ٹائم تھا۔ تو وہ کہتی ہیں کہ ہم لوگ ایک روڈ سے گزر رہے تھے، تو میں بیک سائڈ پر بیٹھی ہوئی تھی، جس طرف میں بیٹھی ہوئی تھی گاڑی میں، وہ کہتی ہیں کہ میں روٹین کے ساتھ جیسے ہم لوگ گاڑی میں سفر کر رہے ہوتے ہیں تو انسان ادھر ادھر دیکھ رہا ہوتا ہے، کہتی ہیں کہ میرے ابو آگے بیٹھے تھے، ڈرائیور گاڑی چلا رہا تھا، میں، میری مدر اور میری سسٹر بیک سائڈ پر تھے، جس طرف میں بیٹھی تھی میری ایک دم نظر پڑی تو مجھے درخت کے نیچے ایک عورت کھڑی ہوئی نظر آئی۔ اس عورت نے اسکن کلر کا ڈریس پہنا ہوا تھا، وہ اکیلی اتنے آندھی طوفان میں، بارش میں، گرجتے بادلوں میں، چمکتی بجلی میں وہ وہاں پر کھڑی ہوئی تھی۔ کہتی جب میری نظر پڑی تو یوں ہی سرسری سا میرے منہ میں سے نکل گیا کہ یہ عورت پتہ نہیں یہاں پر کیوں کھڑی ہے۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم نے اس کو اتنی دیر میں ہی ہم نے اس کو کراس کیا اور میں نے یہ لفظ بولا تو ایک دم سے ہم لوگوں کی گاڑی کا جو فرنٹ جو ڈرائیونگ جو گلاس ہوتا ہے، جو شیشہ تھا، اس پر زوردار دھماکہ ہوا، اور وہ جو گاڑی کے وائپرز تھے وہ ٹوٹ کر سڑک پر گر گئے۔ ہم لوگوں کو کچھ سمجھ ہی نہیں آئی کہ ایک دم سے ہمارے ساتھ ہوا ہی کیا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ ہم لوگ بہت اونچا اونچا چیخنے لگ گئے، ہم لوگوں کی جو گاڑی کی ریس تھی وہ کام کرنا چھوڑ گئی،
बहुत ज़्यादा हम लोगों को प्रॉब्लम हुई कि वो काम करना छोड़ गई। बहुत ज़्यादा हम लोगों को प्रॉब्लम हुई कि इतने आंधी तूफ़ान में एकदम से हमें हुआ क्या है। कहती हैं कि हमने फ़ौरन से पहले आयतल कुर्सी और दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया, फिर एकदम से थोड़ी ही देर के बाद गाड़ी बंद हो गई और गाड़ी चलने का नाम ही नहीं ले रही थी। दूर दूर तक वीराना सुनसान रास्ता। और मैं अपनी अम्मी से सिर्फ यही बात कह रही थी कि मैंने तो सिर्फ एक बात की थी, अभी मेरे मुंह से ये लफ्ज़ ही निकले हैं तो ये सब हमारे साथ, वो कहती हैं, हो गया। फिर वो कहती हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ पढ़ के बहुत मुश्किल के साथ जैसे कैसे वो गाड़ी स्टार्ट हुई और हम लोग घर पहुँचे। रास्ते में 3 से 4 दफ़ा कहती हैं एक्सीडेंटल अटैक्स हम लोगों पर हुए। और हैरत अंगेज़ बात वो है, वो कहती हैं कि जब मैंने रिकॉल किया उस चीज़ को, तो इतनी बारिश में वो औरत वहाँ पर खड़ी थी अपना चेहरा ढक कर, और उसके कपड़े गीले नहीं थे, जबकि बारिश बहुत तेज़ थी और एक घने दरख्त के नीचे वो अकेली औरत खड़ी थी। अगले दिन फिर उन लोगों को कहीं और जाना था, तो वो कहती हैं उसी रोड से तकरीबन हम लोगों का गुज़रना हुआ। तो मैं बैक साइड पर ही बैठी थी, ड्राइवर की बैक साइड पर। तो एकदम से बहुत भयानक, जिस तरह से कोई काले रंग का कुत्ता होता है, वो तेज़ी से आकर जिस तरफ मैं बैठी थी वो हम लोगों की गाड़ी में आकर बहुत ज़ोर से टकराया। लेकिन वो गाड़ी के नीचे नहीं आया, फिर एकदम पता नहीं वो कहाँ गया। 2 से 3 दफ़ा वो कहती हैं उस कुत्ते ने भी उसी रोड पर हम लोगों पर अटैक किया। आज फिर उन्होंने गोश्त वगैरह का सदका दिया है और अल्लाह से दुआ की है कि ये जो कोई भी मसला मसाइल जो उन्हें कुछ नज़र आया है या जो कुछ उनके साथ हुआ है, उससे अल्लाह उन्हें महफूज रखे। वो कहती हैं मुझे ना कोई डरावना ख्वाब आया है, ना ही मुझे घर आकर दोबारा कोई डर लगा है, ना ही मेरी कुछ तबीयत ख़राब हुई है, लेकिन ये जो 2 दिन इंसिडेंट हुआ है ये मैं भूल नहीं सकती। तो लिसनर्स, आंधी तूफ़ान के मौसम में जब बादल गरज रहे हों, बिजली चमक रही हो, कोई दूर दूर तक ना हो, किसी वीराने में, किसी रोड पर जहाँ पर आबादी ना हो, जंगलात हों, सड़क का एक रास्ता हो जहाँ से आपने गुजर कर जाना ही जाना है, वहाँ पर आपको कोई खड़ा नज़र आए, कोई हेल्प के लिए बुलाए, तो पहले आयतल कुर्सी पढ़ें, दरूद पाक पढ़ें, अपने ऊपर फूकें और फिर उस तरफ मुतवज्जो हों। वैसे भी सफ़र शुरू करने से पहले सदका लाजमी दिया करें। सफ़र शुरू करने की जो दुआ होती है उसको पढ़ा करें। उसके अलावा आयतल कुर्सी और दरूद पाक का विर्द हमेशा रखा करें। जितना लंबा भी सफ़र हो उसमें अल्लाह का ज़िक्र लाजमी करते रहा करें कि अल्लाह खैर खैरियत से हमें हमारी मंजिल तक, जहाँ पर हमने जाना होता है, हमें पहुँचा दे। ये जिन्नात आज से आज़ाद होते हैं और वीराने ही इनके ठिकाने और मस्कन हैं। फिर उन्हीं वीरानों को काट कर जब इंसान ने रोड्स बना दिए हैं जहाँ से गुजर कर हम एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं, हमें नहीं पता होता कि कौन सी जगह हॉन्टेड है, हमें नहीं पता होता कि किस जगह पर कोई ख़तरा है, हम नहीं जानते। लेकिन एहतियात हम लोगों के लिए ही है, एहतियात हम लोगों को करनी चाहिए। इसलिए प्लीज़ मैं आप लोगों को अपनी ऑलमोस्ट ऐसे हर वीडियो में मैं मैसेज देती हूँ कि अपनी जब आप ड्राइविंग कर रहे होते हैं तो चमेली के फूल या एयर फ्रेगरेंस कुछ लोग कर देते हैं, एयर फ्रेशनर गाड़ी में बहुत ज़्यादा वो ना डार्क किया करें, थोड़ा सा लाइट सा हो। और ड्राइविंग से थोड़ी देर पहले बेशक एयर फ्रेशनर गाड़ी में कर लिया करें और ड्यूरिंग ड्राइविंग मत किया करें, क्योंकि ऐसे जिन्नात जो हैं ये खुशबू पर बहुत ज़्यादा माइल होते हैं। पूरी पूरी गाड़ियाँ उलट जाती हैं, पूरी पूरी गाड़ियाँ पलट जाती हैं, इंसान को पता भी नहीं चलता। सदका देकर आयतुल कुर्सी दरूद पाक पढ़कर अपने सफ़र का आगाज़ किया करें। अल्लाह आप सबको, हम सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और ऐसे भयानक हमलों से महफूज रखे। अपना फ़ीडबैक मुझे ज़रूर दें। आप लोगों को आज की खौफनाक कहानी कैसी लगी? कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। आप लोग भी शेयर कर सकते हैं हॉरर स्टोरी मेरे साथ, कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा फेसबुक आईडी नौशीन विर्क के नेम से मैसेंजर में शेयर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल आईडी दिया होता है, उस पर मेल भी कर सकते हैं। जहाँ रहें बहुत खुश रहें, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, नौशीन को दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह ने के बाद।